إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. تمام دنيا صفا ہے ہم سے خبر تو خیر الانام لے لو نبی اکرم شفیع اعظم یہ کیسی منزل پہ آ گئے ہم نہ کوئی اپنا نہ ہم کسی کے یہ کیسی منزل پہ آ گئے ہم نہ کوئی اپنا نہ ہم کسی کے تم اپنے دامن میں آج آ تمام اپنے غلام لے لو اللہ کا شکریہ ادا کرتی جی اللہ ساتھ دیے پورا بھرپور ساتھ دیے فیملی کے پورے ممبرس مل کر اس کے پیچھے پورا کوشش کر کے محنت سے آج ایک مقام تک لا کھڑے ہمارے ساس سسر کے نام سے ایک جی بنانا چول کو جی دو جنے کا نام میں تاج النساء کا تاج تو فیض الرحمان سے رحمان دار کو تاج الرحمان کا نام تاج الرحمان والدہ محترمہ کا نام ہے تاج النساء اور والد صاحب کا نام ہے رحمان صاحب ان کو سلام کیجیے ان کو مبارکباد دیجیے کہ یہ وہ خوش نصیب نوجوان ہیں کہ جو ماں باپ کے لیے قبر میں بھی راحت کا سامان بن رہے ہیں آج کے زندوں کو یہ توفیق نہیں ملتی ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقیناً اللہ نے خرید لیا ہے مالوں کے ذریعے یعنی جنت عطا کر کے تمہارا مال بھی ہمارا تمہاری جان بھی ہماری ہم نے اپنی جان کو بھی اللہ کے حوالے کر دیا جنت حاصل کرنے میں مال کو بھی حوالے کر دیا خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کو اللہ نے یہ موقع دیا ہے کہ اپنے مال میں سے یہاں اللہ کے گھر تعمیر کرنے میں مدارس کے تعمیر کرنے میں اساتذہ کی تنخواہوں میں ائمہ کی تنخواہوں میں اپنا مال خرچ کرتے ہیں غریب یتیم اور اسی طرح بیواؤں کے درد و دکھ میں ساتھ دیتے ہیں یہ بہت مبارکباد کے قابل ہے یاد کریں کہ 2 سال سے مسلمان تڑپ رہے تھے کہ ہم اللہ کے گھر پہنچے وہاں نمازیں ادا کریں اللہ کے گھر پہنچے حافظ صاحب کے پیچھے کھڑے ہو کے قرآن سنے لیکن کبھی ہم نے تصور نہیں کیا تھا ایک زمانہ ایسا بھی آئے گا کہ پوری دنیا اپنے گھروں میں بند ہو جائے
ایسی بیماری بھی آئے گی کہ جس کا کبھی ہم نے تصور نہیں کیا تھا، کہ لوگوں نے کبھی یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ جی ہاں ہم اپنے اپنوں کے جنازے میں بھی شریک نہیں ہو سکے۔ بینگلور سے جڑی ساری لیٹسٹ خبروں کے لیے ہمارے چینل سیکولر ٹائمز کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔